अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाजरीन, की बात हकीकत है कि बलोचिस्तान को क़याम पाकिस्तान के बाद से ही उसके सियासी, मुआशी और समाजी हुकूक से महरूम रखा गया है। हर हुकूमत ने ही बलोचिस्तान को जहां हुकूक देने की बात की, वहीं हमने देखा कि नाराज बलोचों से सुलह करके कौमी धारे में लाने की भी कोशिशें की जाती रही हैं, लेकिन वो कोशिशें ज्यादा सूदमंद नजर नहीं आई और ना ही उन्हें वो हुकूक दिए गए जिनके माजी की हुकूमतों ने दावे किए, नारे लगाए गए। इसके साथ साथ हमने देखा कि पाकिस्तान का रवायती दुश्मन भारत हमेशा से ही बलोचिस्तान को लेकर खासा चौकन्ना रहा है और नाराज बलोचों को हमने देखा कि हमेशा से ही भारत की जानिब से उकसाया जाता रहा है और दहशतगर्दी करवाने का कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने दिया। अब नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक बार फिर बलोच अस्कियत पसंदों से मुज़ाकरात और बातचीत करने के हवाले से बात की है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि वजीर आज़म इमरान खान के इस बयान को बड़ा सराहा जा रहा है मुख्तलिफ तबकों में, लेकिन दूसरी तरफ बलोचिस्तान मुज़ाहमती तहरीकों की जानिब से अभी तक इस हवाले से कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। लेकिन इस सारी सूरत हाल में नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि PTI की हुकूमत इन मुज़ाहमतकारों से बातचीत करने में आखिर कामयाब होगी, क्योंकि माजी में भी हमने देखा कि इस हवाले से बात होती रही है, लेकिन कोई खातिर ख्वाह जो कामयाबी है वो नहीं मिली। इसके साथ साथ नाजरीन, हमेशा से जिस तरह से बात होती है कि बलोचिस्तान को नजरअंदाज किया जाता रहा है, तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जिस अंदाज में बात कर रही है कि हम लोगों का एहसास महरूमी दूर रखेंगे, एक स्पेशल पैकेज भी बलोचिस्तान के लिए अनाउंस किया गया है, फिर CPEC का भी मंसूबा है, तो क्या वाकई सही मानों में बलोचिस्तान के लोगों का एहसास महरूमी जो है वो इस सब से दूर हो पाएगा? सारे मामले पर तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, मुल्क की सियासत पर आए तो यहाँ भी काफी कुछ चल रहा है। हम देख रहे हैं कि एक दूसरे पर बयानबाजी का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज भी बिलावल भुट्टो ने मुस्लिम लीग नून JUI को आड़े हाथों लिया। आज भी हमने देखा कि यह सिलसिला इसी तरीके से जारी रहा। अब ये सूरत हाल किस तरफ जाएगी, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन भी सर पे है। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और अहम मामला हम देख रहे हैं कि पिछले 3 सालों से हुकूमत का जो एहतसाब का बयानिया है वो अपने अहदाफ पूरे नहीं कर पा रहा। हम देख रहे हैं कि अपोजिशन के वो अरकान जिन पर हुकूमत ने अरबों रुपए के करप्शन के इल्जामात लगाए, वो तमाम के तमाम अरकान एक एक कर कर रिहा होते जा रहे हैं और ना सिर्फ रिहा होते जा रहे हैं बल्कि जो अदालतें हैं वो नैब पर संगीन सवालात भी उठा रही हैं। तो क्या हुकूमत के एहतसाब के नारे को इससे धचका लग रहा है? सारे मामलात पर तफसील से बात करेंगे। बात करने के लिए सबसे पहले आपसे ही आगाज कर लेते हैं। एहतशाम साहब, सबसे पहले तो सर 3 सालों में हम देख रहे हैं कि हुकूमत का जो एहतसाब का बयानिया है वो अपने अहदाफ पूरे करने में हम देख रहे हैं कि नाकाम रहा है। आपको क्या लगता है? इससे पहले भी हमने देखा कि अदालतों के बयान आते रहे हैं कि नैब जो है वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करता है। गुज़िश्ता रोज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिस अंदाज में बात की ख्वाजा आसिफ के केस पर, आपको लगता है कि हुकूमत का जो एहतसाब का नारा है वो वाकई कहीं ना कहीं हमें नाकाम होता नजर आ रहा है? सुनिए, इस पे भी हम बात करेंगे, लेकिन पहला टॉपिक जो आपने बताया जिस पे तफसीलन बात होगी बलूचिस्तान के हवाले से, तो सेनेटर अनवार काकड़ साहब बलूचिस्तान अवामी पार्टी के भी थोड़ी देर में हमें ज्वाइन भी कर लेंगे, तो हम उनसे बातें करें इस हवाले से। देखिए सोनिया, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला एहसन इकबाल साहब के बारे में आया, जो फॉर्मर PMLN के वजीर भी हैं, प्लानिंग कमीशन के हेड भी रहे हैं, चीफ भी रहे हैं और थिंक टैंक उनके माने जाते हैं, वो अभी देखें जिस तरीके से बड़ा वाज़े तौर पे फैसला आता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि उन पे इल्ज़ाम था कि उन्होंने नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का एक्सटेंशन का मंसूबा 4.25 करोड़ रुपया उसमें बग़ैर किसी हिसाब किताब के डाला और उन्होंने इस हवाले से पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड को भी ऑन बोर्ड नहीं लिया और ना ही NASPAC को इस हवाले से लिया। दूसरे अल्फाज में कहते हैं कि आपने नाजायज़ तजावज़ किया अपने इख्तियार से, ठीक है। अब देखें जिस तरीके से उन्होंने कह दिया कि जी कोई करप्शन नहीं हुई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहता है कि इस मामले में कोई करप्शन नहीं। इसी तरह आप देख लें कि वो बात कर रहे हैं इनके बारे में, ख्वाजा आसिफ के बारे में, वो कह रहे हैं कि जी ख़जाने को कोई नुकसान नहीं हुआ, जो उनके ऊपर ऐसे बियॉन्ड मीन्स का इल्ज़ाम लगता है। और साथ अदालत ये भी कहती है कि जी किसी मुल्जिम को आप इनडेफिनेट पीरियड के लिए, इतने लंबे अरसे के लिए आप जो है ना वो जेल में नहीं बंद कर सकते। सोनिया, देखें सवाल जो उठाया जा रहा है सब तो अपनी तरफ से, अब जबकि एक बात इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की अवाम ने PTI को करप्शन के खात्मे के हवाले से एक मैंडेट दिया और ये बड़ी अच्छी बात है। पाकिस्तान PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस अंदाज से अपना प्लान प्रोग्राम लेके गए वो अब तक किसी पे चल रहे हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि हुकूमत के लिए एम्बेरसमेंट बहुत से मौक़ों पे आती है कि जब
پروسیکیوشن ویک ہوتی ہے, انویسٹیگیشن نیب کی صحیح نہیں ہوتی, ان کے کیپیسٹی کے ایشوز کے بارے میں بات بتائی جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ پراپر کام نہیں ہوتا, اور پھر عدالتیں کیس اٹھا کے پھینک دیتی ہیں, اور پھر عدالتیں کہتی بھی ہیں, جب آپ ہمارے وزیر اعظم بھی کہہ چکے ہیں, ہمارے وزراء بھی کہہ چکے ہیں, جی عدالتیں سپورٹ نہیں کرتی, عدالتیں اس حوالے سے اپنا رول نہیں پلے کرتی, تو عدالتیں کہتی ہیں کہ بھائی ہم کیا کریں, آپ کے لوگ ہی کیس اتنا ٹھنڈا بنا کے لے کے آتے ہیں تو ہم کیا کریں, ہم نے تو میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے, ہم نے کوئی ونگس پہ فیصلہ نہیں کرنا. تو بنیادی سوال اس وقت یہ ہے کہ اتنا پریشان کن یہ مرحلہ ہے 3 سال کے بعد کہ لوگ بیک ٹو بیک لوگ چھوٹ کے آ رہے ہیں, پھر نہ صرف چھوٹتے ہیں بلکہ جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھیں ہائی کورٹ اسلام آباد اور سپریم کورٹ کی طرف سے کہا جاتا ہے جی پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے, پگڑیاں اچھالی جا رہی ہیں, لوگ جو ہے نا وہ جس انداز سے جن سزا ملنی چاہیے ان کو نہیں ملتی, لوگ چھوٹ کے چلے جاتے ہیں, اور پھر وہ الزام لگتا ہے کہ جی آپ کیس تیار نہیں کرتے. سنیے اس میں دو رائے نہیں کہ بہت اچھا کام کیا نیب نے, 700 ارب روپیہ ریکور کیا, ان کے دور میں تقریباً 400 بلین روپیہ ریکور کیا ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پیسہ ریکور کیا گیا ہاؤسنگ سوسائٹیوں سے, انڈیویجول سے. لوگ کہتے ہیں کہ پولیٹیشین ہوں اور بیوروکریٹس ہوں اور بڑے بڑے طبقوں کے جو لوگ ہیں, کتنے لوگوں کو سزا ہوئی ہے, مجھے تو ایڈمل منصور کے علاوہ مجھے تو کسی کو سزا ہوتی نہیں, جن کو آپ نے دیکھا جس انداز سے 5 سال کی قید ہوئی تھی, بہت پرانی بات ہو چکی ہے وہ. اب لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ نیب کو متحرک کرنے کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے. نیب کے چیئرمین اٹھتے بیٹھتے اپنے کلیریفیکیشن دے رہے ہوتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے سونیا کلیریفیکیشن سے بات نہیں بنے گی. اب جس طریقے سے پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں, آپ خود کہتے ہیں اور میں بھی کہتا ہوں دیانتداری سے کہ ہماری ہائی کورٹ سپریم کورٹ لیول پہ کوئی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فیصلے کوئی سیاسی وجوہات کی بنیاد پہ ہوتے ہیں. اب کیس اگر آپ کا تکڑا نہیں ہوگا, لوگ چھوٹ کے آ جائیں گے, پروسیس میں پھر کیا ہے کہ آپ کا نقصان ہوگا, آپ کے بیانیے کو نقصان پہنچے گا. اور پھر جب چھوٹ کر آتے ہیں احتشام صاحب تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو سرخرو ہو گئے ہیں, ہمیں انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اس سب میں آپ کو لگتا ہے کہ نیب کا فیلئر ہے, یا پھر جس طرح سے پی ٹی آئی کے لوگ الزام لگاتے ہیں کہ کرپشن بھی اتنے پلان طریقے سے کرتے ہیں کہ سراغ ڈھونڈنا ہی مشکل ہو جاتا ہے؟ دیکھیں یہ سونیا کس کو نہیں پتا, ساری دنیا میں کہا جاتا ہے کہ وائٹ کالر کرائم جو ہے جس میں پیسہ اس طریقے سے کھایا جاتا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ یہ کوئی خاص طور پہ میں کہوں گا کہ چوئی شجاعت صاحب کا بیان بڑا کرور طریقے سے انہوں نے ایک دفعہ بات کی تھی کہ جڑا پھڑیا جانا انہوں لگنی چاہیے, انہوں پھینٹی لگنی چاہیے تھی. بھئی ابھی آپ دیکھ لیں الزام لگانے والے یہ بھی لگاتے ہیں, اور اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں کہ رات کو 10 بجے کے بعد وہ جایا کرتے تھے بری امام, وہاں جا کے لوگوں سے ملتے تھے اور فیصلے کیا کرتے تھے کہ کس کو کیا دینا ہے کیا لینا ہے. اس لیے کرتے تھے کہ وہاں پہ کوئی سننے والا نہیں, کوئی فون نہیں لگا ہوا, کوئی ٹیپ نہیں ہو رہا. تو اب لوگ کہتے ہیں کہ جی جب آپ جس کو کہنا چاہیے کہ آپ کو تنبیہ کی جاتی ہے جس طریقے سے کہ جی آپ کو احتیاط سے کام لینا چاہیے, نہیں لیں گے تو ظاہر سی بات ہے پھر چیزیں اس طرح لیک ہو جاتی ہیں اور پھر باتیں آگے جاتی ہیں تو پھر آپ پھنس جاتے ہیں, تو معاملات خراب ہوتے ہیں. اس حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اب لوگ بہت چالاک ہو گئے ہیں سونیا. پچھلے 10-12 سالوں میں لوگ جو ہے نا وہ کہتے ہیں جو بھی بات کرنی ہے فون بھی نہیں پاس رکھتے, کہتے ہیں میدان میں آ کے بات کریں, سڑک پہ بھی بات نہیں کرنی کہ وہاں پہ بھی کوئی جو ہے نا ٹیپ ہو سکتی ہے, آواز سنی جا سکتی. لیکن نٹ شل میں اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ نیب کو وائبرنٹ بنانے کے لیے اور بلا امتیاز جس کو آپ کہتے ہیں احتساب کرنے کے حوالے سے اپنے آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا اور یہ داغ دھونا پڑے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے, جو تکڑے لوگوں کو کہا جاتا ہے لایا جائے وہاں پہ. کہتے ہیں اکاؤنٹنٹس اچھے آنے چاہیے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ وہاں پہ آنے چاہیے, اچھے لائر اس میں بیٹھے ہونے چاہیے. وکیل دیکھ رہے 70,000 روپے جس بندے کو آپ دیتے ہیں مہینے کی تنخواہ دیتے ہیں اس کو کھڑا کرتے ہیں, اور دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ نواز شریف صاحب کے وہ وکیل خواجہ صاحب جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 2-3 کروڑ روپیہ ایک پیشی کا لیتے ہو. مجھے اچھی طرح یاد ہے نواز شریف صاحب کا بیان میں نے سنا تھا جس میں نے کہا تھا کہ میں تو فیساں دے دے کے تھک گیا ہوں, ٹھیک ہے نا. تو اتنے بڑے وکیل کو آپ فیسیں ہی دیں گے اور کیا ہوگا. تو میرا خیال ہے نیب کو متحرک بنانے کے لیے, وائبرنٹ بنانے کے لیے اس اثر نو ضرورت ہے اس کی. اور دوسری بات ہے کہ جو پرائم منسٹر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی نیب لا کو تبدیل کرنا ہے, اس میں سے کئی چیزیں ختم کرنی ہے. ڈریکونین لا کہا جاتا ہے, کالا قانون کہا جاتا ہے, وہ بائی پارٹیزن پارلیمنٹ میں بیٹھ کے فیصلہ کریں, جس کے لیے پی ٹی آئی تو چاہتی ہے اور پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این اس حوالے سے وہ کہتے ہیں شاید لے کے آتی ہے. اچھا احتشام صاحب ایک ایک کر کے اپوزیشن کے جو تمام رہنما ہم دیکھ رہے ہیں کہ ضمانتوں پر رہا ہوتے جا رہے ہیں. اب 3 سال تو گزر چکے ہیں, 3 سال میں تو یہ جو نیب ہے وہ کچھ ثابت نہیں کر پائی, 2 سال باقی رہ گئے. آپ کو لگتا ہے کہ 2 سالوں میں جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ نیب کو متحرک ہونا پڑے گا, کچھ ثابت کر پائے گی؟ اور نہیں کر پاتی تو پھر کیا بیانیہ بنائے گی حکومت, اور پھر اپوزیشن کا بیانیہ اس پر کیا؟ دیکھیں سونیا, میں افریڈ کے بیانیہ اگر کرپشن کا آپ کا پٹ جائے گا, فرض کریں اگر یہ جس طریقے سے آپ کیسز بنا کے لے کے جاتے ہیں, عدالتوں سے اٹھا کے پھینک دیے جاتے ہیں, لوگ چھوٹ کے آ جاتے ہیں, وکٹری کا سائن بناتے ہیں, اور پھر ظاہر سی بات ہے جو بندہ چھوٹ کے آتا ہے وہ تو کہے گا جی مجھے عدالتوں نے مجھے
इस हवाले से वो कहते हैं ना हम सुरखरू हो गए हैं, सुर्ख हो गए, तो फिर बनता भी है उनका कहना ना। उसकी वजह है कि अगर आप वाकई अब देखें ना, बार बार यही बात की जाती है कि जी इतना अरसा लगता है एक केस बनाने में, रेफरेंस बनाने में मुद्दत लग जाती है, और फिर तो आप देख लें 4-4, 6-6 महीने किसी को बंद करना तो मामूली बात। ख्वाजा आसिफ साहब जब अंदर गए थे सब लोगों को पता था आप 6 महीने के लिए कम से कम गए। उसकी वजह कि प्रोसेस इतना टीडियस है, इतना लंबा है, इतने मसाइल हैं कि जनाब नैब कोर्ट का, नैब से आपको सजा होने के लिए कितनी चीज़ें आएंगी, उसके बाद हाई कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट में भी बातों का रिलीफ नहीं मिलता, सुप्रीम कोर्ट में जाके मिलता है, तो 6-7 महीने ऐसे ही लग जाते हैं। अभी आप देख लें 22 माह से अपने खुशी शाह साहब पीपल्स पार्टी का रहनुमा जो है ना वो अंदर हैं, अभी तक बाहर नहीं आ सके, कुछ और लोग भी हैं, ज़्यादातर लोग छूट के आ गए हैं, ब्यूरोक्रेसी से भी कुछ लोग छूट के आ गए हैं। वो मैसेज जो स्ट्रॉन्ग जाता है ना लोगों के पास वो ये है कि जी नैब जो है ना अपना काम करने में कामयाब नहीं हुआ, प्रोसेस में फिर बदनामी पीटीआई की हुकूमत होती है और फिर लोग बयानिए की बात करेंगे। और देखें ना ये तो, लेकिन एहतशाम साहब क्लीन चिट तो नहीं मिलती ना, हुकूमत भी ये कहती है कि तो जमानत पर रहा होकर बड़े बड़े दावे करते हैं कि हम सुरखरू हो गए। फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो वजीर इंफॉर्मेशन की पंजाब की पहले सेंटर में वजीर थी, वो यही अक्सर कहती हैं कि जमानत मिलने का मतलब ये नहीं कि आप पे जुर्म साबित नहीं हुआ। देखिए दूसरी तरफ यही कहा जाता है कि जी ग्लास आधा हाफ फुल हाफ एम्प्टी वाली बात होती है। लोग कहते हैं कि जी जमानत होने का मतलब है कि केस में झोल है तो तभी जमानत हुई है। दूसरी तरफ वो कहते हैं कि नहीं जी प्रोसेस लंबा भी हो सकता है, अगर अदालतें देखती हैं कि जी कोई छूट बनती है जिसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश रिलीफ किया तो दे देनी चाहिए, तो लोग दे देते हैं। लेकिन इसका नुकसान मेरे ख्याल में पीटीआई को होगा। उसकी वजह है कि पीटीआई का जितना स्ट्रांगली खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, मतलब लोग उनकी इस बात पे बड़ी उनको सराहते भी हैं और बड़ा उनका मुकाम भी इस हवाले से कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, अपनी हद तक तो वो सब लोग मानते भी हैं, उनके बस क्रिटिक भी मानते हैं कि कोई टके की करप्शन उन पे नहीं है। लेकिन क्या करें सोनिया, बंदे तो हम आप ही है ना, कोई नॉर्वे से हॉलैंड से तो बंदे लाने से रहे। अब देखें हर दूसरा तीसरा बंदा उस पर इल्ज़ाम लगता है। अब रोज़ाना की बुनियाद पर देख लें, जिस तरीके से आप देख लें स्कूल टीचर हों, अदारों के लोग हों, क्या करना चाहिए, क्लर्क हो, बड़ा अफसर हो, छोटा अफसर हो, ग्रेड 17 से 22 तक के लोगों पे इल्ज़ामात लगते हैं, कारोबारी लोगों पे इल्ज़ामात लगते हैं। तो इसको अनर्थ करने के लिए सारे मामले को बेहतरीन तरीका यह है कि साइंटिफिक बुनियादों पे आप अपने केसेस लेके जाएं, अपनी इन्वेस्टिगेशनों को बेहतर करें, अच्छे लोगों को लेके आएँ। अब अच्छे लोग क्यों नहीं लेके आ रहे? हुकूमत बाज़ लोग उनके कहते हैं कि जी इसके लिए पैसा बड़ा रिक्वायर्ड है, पैसा नहीं होता, हम कहाँ से लोग लेके आए? तो भाई फिर प्रोसेस में देखें, फिर केस वीक होगा, लोग छुट के आ जाएंगे, फिर आपकी बदनामी होगी, लोग कहेंगे कि जी हमारी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। अच्छा एहतशाम साहब, अब जरा अपोजिशन की सियासत पर आ जाते हैं। पिछले 2 दिन से हम देख रहे हैं कि बिलावल फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं और बड़े चौके छक्के लगाए जा रहे हैं नून लीग के खिलाफ, JJIFA के खिलाफ, लेकिन कोई सॉलिड जवाब दूसरी तरफ से नहीं आ रहा। इसकी वजह आप क्या समझते हैं? देखिए सोनिया, वो कहते हैं सियासत में बाज़-औक़ात कुछ लम्हे, कुछ वाक़यात इस तरह सामने आते हैं कि मौके ऐसे आते हैं कि जब आपको एकदम से एज मिलना शुरू हो जाता है सियासी तौर पे। अब इसमें कोई शक नहीं है कि बिलावल भुट्टो साहब पिछले 4-5 दिन से जिस अंदाज से बड़ा अच्छा आपने कहा फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं, चौके छक्के लगा रहे हैं, उनका जवाब नहीं आ रहा। अभी आप देख रहे हैं कल हमारे प्रोग्राम में थे तारिक फजल चौधरी साहब, कोई प्रॉपर उनका जवाब नहीं आया। लेकिन खाकान अब्बासी ने कहा है कि ऐसी बयानबाजी सिलेक्टेड बनने की कोशिश है। लेकिन ना ये तो ताना देने वाली बात, सिलेक्टेड है या है कि जी ये बड़ी फजूल सी बात। भाई आप आर्गूमेंट से बात करें ना। जब वो ये कहते हैं कि जी बताएं बजट अप्रूव करने के हवाले से स्ट्रेटजी तय हुई थी, आपने कहा था बंदे लाए, वो कहते हैं मेरा वालिद बीमार है, उनको मैं ले आया हाउस में, मैं अपना उनको लेके आ गया, खुशी शाह साहब को हम लेके आ गए, प्रोडक्शन ऑर्डर करवाए स्पीकर से लेके आ गए। आपके 14, कल वो कह रहे थे माजरत के साथ 6 बंदे, 6 नहीं 14 बंदे हैं, ठीक है ना, तारिक फजल चौधरी साहब, वो कहाँ गए बंदे? और फिर अब जिस अंदाज से वो सवालिया निशान बिलावल ने उठाया है कि भाई आप हमें तो नोटिस भेजते थे, अपने लोगों को नोटिस भेजे ना। देखिए अब इससे सियासी तौर पे मुझे लगता है, दयानतदारी से समझता हूँ कि इस सारे PDI के मामले में जिसको कहना चाहिए कि हायर पेडेस्ट्रल पे जो नज़र आ रहा है वो पीपल्स पार्टी नज़र आ रही है। वो बार बार एक बात और भी करते हैं, वो कहते हैं जी आखिरी मीटिंग जो हुई थी PDM में, उसने फैसला हो गया था कि जी जो है ना बाकी छोड़ देते हैं, हमने हुकूमत को हमने इस्तीफे देने कि नहीं देने, लॉन्ग मार्च करना कि नहीं करना। हुकूमत को गिराने का बेहतरीन तरीका ये है कि नो कॉन्फिडेंस करते हैं, पंजाब से शुरू करते हैं और ये तय हो गया था, फिर हम सूबों में जाएंगे और फिर मरकज़ में आएंगे। वो कहते हैं जी क्यों नहीं आते, हम तो बार बार इनको कहते हैं। और फिर लोग बार बार ये भी सवाल करते हैं कि मरियम नवाज साहबा ने क्यों कहा था सोनिया कि जी मैं तो चाहती हूँ PTI की हुकूमत 5 साल पूरे करे। एक तरफ रवैया यही है, दूसरी तरफ क्या, अब आप देख लें सवाल के जलसे में फिर कहा गया नहीं जी फिर हम लॉन्ग मार्च करेंगे। तो मेरे ख्याल है प्लेइंग टू द गैरलीज है, लोग बड़े समझदार हैं, लोग इस तरीके से आपकी किसी बात में नहीं आएंगे। सॉलिड बुनियादों पर आपका
جو جس کو کہنا چاہیے اتحاد جو ہے نا وہ قائم نہیں ہو سکا, جو آپ نے وعدے کیے پورے نہیں ہوئے, جو کرنا چاہتے تھے نہیں ہوئے, کس نے فائدہ اٹھایا کس نے نہیں, ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. پروسیس میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو فائدہ ہوا, آج وہ کمفرٹیبل ہیں, وہ جس طریقے سے آخری مرحلہ انہوں نے یہ اپنا بجٹ بھی اپروو کرا لیا, تو اب ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ کمفرٹیبل پوزیشن میں آ گئی, آپ یہ کہہ رہے ہیں. ناظرین مختصر بریک لے کے بعد واپس آئیں گے, مزید ایشوز پر بات کریں گے. اسٹے ٹیون. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین اب ذرا بات کر لیتے ہیں بلوچستان سے متعلق, اور پروگرام میں کچھ ہی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے بلوچستان عوامی پارٹی سے سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب. لیکن احتشام صاحب ذرا بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بلوچستان کی ترقی کے حوالے سے اور جو ناراض عسکریت پسند لوگ ہیں انہیں قومی دھارے میں شامل کرنے کے حوالے سے بڑی باتیں ہوتی رہیں, لیکن اس حد تک کامیابی نہیں ملی. اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک بار پھر اس حوالے سے بات کر رہی ہے. آپ کو سر کیا لگتا ہے پی ٹی آئی کی حکومت ناراض لوگوں کو منانے کا جو انیشیٹو لے رہی ہے وہ کتنا چیلنجنگ ہے اور کتنی حد تک اس میں کامیاب ہو پائے گی؟ دیکھیں سونیا, میری نظر میں سب سے زیادہ جو پریشان کن بات یہ ہے کہ ہماری مین سٹریم کے لیڈر, اور خاص طور پہ جب مختلف پارٹیوں کے ہیڈ جب پرائم منسٹر بنتے ہیں یا صدر بنتے ہیں, سوال یہ اٹھتا ہے کہ کتنی مرتبہ بلوچستان کا دورہ کرتے ہیں. ابھی یہ پیپلز پارٹی کے ہیڈ سے زرداری صاحب سے پوچھا جائے اور پرائم منسٹر نواز شریف صاحب سے پوچھا جائے, اور یہی سوال ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے پوچھا جائے کہ وہاں پہ کتنی دفعہ گئے ہیں. میرا خیال ہے نہ ہونے کے برابر وہاں جایا جاتا ہے, اس لیے کہ سیاسی طور پہ جتنی بڑی پارٹی ہے نا ان کا وہاں پہ کوئی اتنا زیادہ سے نہیں ہے, اور وہ وہاں پہ جب جاتے ہیں تو الیکشن جیت نہیں پاتے. وہ کہتے ہیں ہم نے اس طرف ہی جاتے ہیں جہاں سے ان کو ووٹ لینے کی ضرورت ہوتی ہے. ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ بلوچستان میں ایک مدت سے کولیشن پارٹنر بنتے ہیں, حکومتیں بنائی جاتی ہیں, بلکہ ایک وقت تو ایسا بھی تھا وہاں پہ کہ 63 ممبر کی پارلیمنٹ ہوتی ہے, ان کی اسمبلی ہوتی ہے, 63 میں سے 62 لوگ جو ہے نا ان کو وزیر بنایا گیا ہے, سوائے ایک آدمی کے جو باہر تھے. ٹھیک ہے جی, اس کی وجہ ہے کہ ایک دوسرے کو نوازنے کا جو کلچر ہے نا وہ ختم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا. اب یہ بہت اہم وجہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جب آپ سیاسی طور پہ ایسے لوگوں کو سامنے لے کے آئیں گے جن کا مفاد صرف یہ ہوگا کہ ہم نے اپنے مفادات کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے, چاہے سیاسی ہیں چاہے پیسے کے ہیں یا ذاتی ہیں, تو پروسیس میں کیا ہوگا کہ لوگ جو ہے نا اگرچہ آبادی تھوڑی ہے, صوبہ بہت بڑا ہے, آپ ان کے حقوق کی پاسداری نہیں کر پائیں گے. ادروائز سونیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا امپورٹنٹ صوبہ ہے, وہاں پہ آپ دیکھنے معدنیات ہیں, اتنی زیادہ ریسورسز ہیں, وہاں پہ سونا وہاں پہ ہے, اس کے بعد کاپر وہاں پہ ہے, کیا چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. یہ اوور دا ایئر یہ علیحدہ بات ہے کہ جس طریقے سے کانٹریکٹ ہم دیتے رہے, ریکوڈک کی بات ہو, سیندک کی بات ہو, گولڈ نکالنے کی بات ہو, چائنا کے ساتھ ہم 40 سال سے لگے ہوئے ہیں گولڈ نکالنے کے لیے, وہ سارا گولڈ کہتے ہیں وہ لے جاتے ہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا, غلط معاہدے کیے ہوئے ہیں. اب اس میں لوگ کہتے ہیں کہ جی اب اس لیے جو ملیٹنٹ ہیں, جو عسکریت پسند ہیں, وہ تو چاہ رہے ہیں جی یہ جتنے آپ کے ریسورسز ہیں ہمیں کنٹرول ان کا دے دیا جائے. وہ تو نہیں ہو سکتا. اہم سوال اس وقت فوری طور پہ جو سیاسی لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جس طریقے سے باقی جگہوں پہ جا کے وہ پالیٹکس کرتے ہیں, کمپیننگ کرتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہاں پہ بھی جائیں, لوگوں کو اعتماد میں لیں. لوگوں کا یہ شکوہ گلا تو جنمن ہے نا سنیا کہ ہمیں اگنور کیا جاتا ہے, ہماری بات سنی نہیں جاتی, ہماری آواز پارلیمنٹ میں یہاں پہ کوئی نہیں اٹھاتا. دیکھیں معذرت کے ساتھ سنیا کہ اب ان کے مزاج سے آپ دیکھیں جس طریقے سے کہا جاتا ہے منی انسرجنسیز چلتی رہی ہیں, یہ کام 48 سے شروع ہو گیا تھا. 48 میں آپ دیکھ لیں عسکریت پسند, 58 میں آپ نے دیکھا یہ ہوا, اس کے بعد چلی جائیں 1962 میں یہ کام ہوا, 77 میں ہوا یہ, پھر 2003 میں 77 کے بعد 2003 میں پھر عسکریت پسندوں نے یہ انسرجنسی وہاں پیدا کرنے کی کوشش کی, منی بغاوت کہیں جو کچھ بھی کہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لیڈروں نے اگنور کیا. بہت اچھی بات تھی 2013 کے بعد جب پیپلز پارٹی جیت کے آئی سونیا, تو زرداری صاحب, آصف زرداری صاحب گئے تھے, بہت سراہا گیا تھا ان کی بات کو. انہوں نے جا کے وہاں پہ کہا تھا میں بلوچوں سے معافی مانگتا ہوں, اور یہ حقوق بلوچستان کے شروع کیا گیا, اور میں معافی مانگتا ہوں کہ آپ کے ساتھ زیادتی اور آپ کے ساتھ زیادتی ختم ہوگی. اب مجھے بتائیں جتنے فنڈ دیے جاتے ہیں, یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بڑا اچھا کام کیا کہ 3 گنا سے زیادہ فنڈ انہوں نے کر دیا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے 20-25 بلین روپے سے زیادہ ان کو نہیں دیا جاتا تھا, آج تو 150 ارب سے بھی زیادہ ان کو پیسہ دیا جا رہا ہے. پھر این ایف سی ایوارڈ میں ان کا پیسہ بڑھا دیا گیا ہے. پھر سی پیک پروجیکٹ جس طریقے سے وہ تو دیکھیں وہ ویسٹرن بارڈر سے جس طرح ان کو لنکیجز مل رہی ہیں, وہ تو ایک
جس کو کہتے ہیں میسو پروگرام ہے. اللہ کرے کہ یہ افغانستان میں امن آ جائے تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے نہ صرف آپ کی گوادر پورٹ ہے, وہاں پہ جو کچھ بن رہا ہے, انٹرنیشنل سطح کا اسٹیڈیم بن رہا ہے, انٹرنیشنل سطح کا ایئرپورٹ بن رہا ہے, تو جاب کریشن ہوگی اور ڈیفینیٹلی ہوگی. اچھی بات ہے کہ وہاں پہ ڈنڈی نہ ماری جائے, اپنے لوگوں کو نہ ڈالا جائے, جیسا ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی پارٹیوں کو نوازنے کے لیے کام کیا جاتا ہے. وقت آ گیا کہ ان کو شامل کیا جائے. میجورٹی لوگ پیسفل ہیں سونیا, میں بھی میرا بھی جانا ہوا کئی مرتبہ وہاں پہ. آپ وہاں جائیں, آپ کو لگتا نہیں ہے کہ کوئی اس طرح کی بغاوت والی بات ہے, پیسفل لگے گا. چند ایک لوگ ہیں, اکا دکا لوگ ہیں جن کو سپورٹ ملتی ہے بھارت سے, اور NDS یہ کر رہے ہوتے ہیں. برآمدات بختی باہر جا کے بیٹھ گئے, تو یہ سب کام کرا لیتے ہیں. افسر مینگل کے بھائی جاوید مینگل صاحب باہر بیٹھ کے یہ کرتے ہیں. بہترین طریقہ ہے کہ ان سے پوچھا جائے. اچھی بات ہے حکومت نے فیصلہ کیا کہ جی ریچ آؤٹ کیا جائے گا, سنیں نا, ریچ آؤٹ کیا جائے گا اور فیصلہ کرنا ان کا کام ہے کہ جی کن سے بات کرنی ہے, کن سے نہیں بات کرنی. اور آپ ایک حکمت عملی کے ذریعے وہاں جائیں, ان کو بتائیں کہ جی آپ کے مسائل کیا ہیں, آپ کی ڈیمانڈز کیا ہیں, آپ پاکستان کے ساتھ آپ کو رہنا پڑے گا. اس سے تو دو رائے نہیں ہے. چند لوگ یا ایک گروپ بڑا بن کے کہیں کہ جی ہم آپ سے علیحدہ ہو جائیں گے, علیحدہ تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا, نہ ہونا چاہتا ہے. یہ تو صرف ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا, معذرت کے ساتھ ہندوستان کا میڈیا اور ویسٹرن میڈیا اپنے مفادات کے لیے اس بلوچستان کے مسئلے کو اٹھاتا ہے. لیکن کچھ لوگ تو احتشام صاحب ہیں نا جو دشمن قوتوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں, ڈیسٹیبلائز کرنے میں لگے ہوئے ہیں, کچھ اپنے لوگ اندر سے بھی ملے ہوئے ہیں. سونیا دیکھیں, میں جو کہوں گا شاید کسی کو برا لگے یا کیسا لگے, معذرت کے ساتھ اب جب ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ جی پاکستانی جو ہے نا وہ پیسے کے لیے اپنی ماں کو بھی بھیج دیتے ہیں, یہ امریکن ایمبیسڈر نے بھی کہا تو یہاں سے گئی تھی. اب مجھے تو برا لگا تھا, جب یہ مجھے گالی لگی تھی, لیکن آپ نہیں سمجھتی کہ ہمارے ہاں جو کرپشن کا کام شروع ہو چکا ہے, جس طریقے سے ہم نیشنل انٹرسٹ کو کمپرومائز کرتے ہیں, حکومتوں میں لوگ بیٹھے کمپرومائز کرتے ہیں. پیسے لینا تو چلو بات کی بات ہے نا, جب آپ ان کی بات سنتے ہیں, اب آپ قومی مفاد کے منافی کاموں کی طرف جاتے ہیں تو نقصان تو ہوتا ہے. اس سارے پروسیس میں عام آدمی جو ہے نا جس کا کوئی قصور نہیں. پھر آپ دیکھ لیں وہاں پہ ہزارہ کمیونٹی کے لوگوں کو جس طرح چن چن کے مارا جاتا ہے, مذہبی منافرت طرح پھیلائی جاتی ہے. اس کے لیے کنکریٹ لیول پہ جس طرح کام ہونا چاہیے کام نہیں ہوا پہلے بھی, اگر ہوا بھی ہے تو اسکٹل کر دیا گیا. میرا خیال ہے ساری پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھنا چاہیے, اس حوالے سے کم از کم اختلاف چھوڑنے چاہیے, وہاں جائیں سارے بیٹھے سولوشن ڈھونڈیں, ان کو مین ٹیم میں لے کے آئیں. اور پھر ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہماری وہ کہتے ہیں ہماری ریپرزنٹیشن نہیں ہے, جعلی طریقے سے ہماری ریپرزنٹیشن بنائی جاتی ہے, چاہے بلوچستان کی سمجھی ہے چاہے مرکز کی ہے. تو یہ جو ہے نا یہ ان کا بیانیہ کہیں یا سوچنے کا انداز ہے, اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اچھا احتشام صاحب, ایک اور معاملہ جبری گمشدگیوں اور لاپتہ افراد کا مسئلہ بہرحال ایک حقیقت ہے اور بلوچستان کے لوگوں کی ناراضگی کی ایک بہت بڑی وجہ بھی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس پر بھی اب بات ہونی چاہیے, اور یہ کتنی بڑی رکاوٹ ہے یہ جو ناراض لوگ ہیں انہیں قومی دھارے میں لانے میں؟ دیکھیں سونیا, اس میں میں پھر یہ کہوں گا کہ اس پہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہمارے لوکل لیول پہ بھی پروپیگنڈا بہت زیادہ ہوتا ہے. بالکل, ہاں, اس میں دو رائے نہیں ہے کہ جی یہ جس طریقے سے گمشدگیاں ہوتی ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے. اس کے لیے آپ دیکھیں جاوید اقبال صاحب کا ایک علیحدہ ایک یونٹ ہے جس پہ کام کرتا ہے, جسٹس جاوید اقبال جو نیب کے بھی چیئرمین ہے. سپریم کورٹ نوٹس لیتی ہے, ہائی کورٹ نوٹس لیتی ہے, اور بار بار وہ کہتی ہے, آپ نے دیکھا سیکرٹری ڈیفنس کو بلا لیتے ہیں, چیف منسٹر کو بلا لیتے ہیں, انٹیریئر منسٹر کو بلا لیتے ہیں. جہاں تک ان کا تعلق ہے وہ ڈیفینیٹلی اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن اس میں جس کو یہ کہنا چاہیے فضا میں جو چیزیں پھیلائی جاتی ہیں ان پروپیگنڈا بہت زیادہ ہوتا ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے سونیا, دیکھیں دنیا کا کوئی ملک آپ لے لیں, ملک کے مفاد کے خلاف کوئی بھی جو کام کرتا ہے وہاں پہ کسی کی سنوائی نہیں ہے, کوئی ان کو نہیں چھوڑا جاتا. ہمارے ہاں لوگ ہیومن رائٹس کے کانٹیکسٹ میں آ کے وہ کہتے ہیں جن کو چھوڑ دیا جائے. جن پہ چیزیں ثابت ہوتی ہیں ان کو تو جو مفاد کے خلاف کام کرتے ہیں پاکستان کے, چاہے آپ ہیں چاہے میں کوئی بھی ہو, میرا خیال ہے اس پہ تو رتھلیسلی جو ہے نا ریاست کو عمل کرنا چاہیے کہ ان کو کیسے ان کا لقمہ کیا جائے ان کا. لیکن پروسیس میں جو جنون لوگ ہیں اور جو میجورٹی ہے ان کے مسائل ان کی مشکلات حل کرنا بڑا ضروری ہے. تو احتشام صاحب, اب جس طرح سے ابھی آپ نے بھی بات کی کہ حکومت ظاہر ایک بڑا پیکیج بلوچستان کے لوگوں کے لیے اناؤنس کرنے جا رہی ہے, پھر سی پیک ایک بہت بڑا گیم چینجر جو ہے اسے سمجھا جا رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس سب سے بلوچستان کے جو ناراض لوگ ہیں انہیں منانے میں مدد ملے گی اور مؤثر ہوگا یہ سب یہ حکومت کاوشیں کر رہی ہے؟ دیکھیں سونیا, سب سے اہم بات جو ہے نا وہ بلوچستان ہو یا باقی صوبے ہوں وہ تعلیم ہے. تعلیم جس طریقے سے ہونی چاہیے, آپ دیکھ لیں دو طریقے سے, ایک تو یہ کہ حکومت بجٹ اوورآل 2-2.5% سے زیادہ بجٹ تعلیم کا ہوتا ہی نہیں ہے, بڑھا کے ہونا چاہیے. اور صوبوں کو تو بجٹ برائے نام, خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں چھوٹے صوبوں کو تو نام ہی نہیں ہوتا. بلوچستان کی حکومت کو جو پیسہ ملتا ہے NFC ایوارڈ کے ذریعے اور 7ویں ایوارڈ کے ذریعے, 7ویں نیشنل ایوارڈ کے ذریعے, اور جو پھر پروونشل اٹانومی جس طریقے سے 18ویں ترمیم کے تحت دی گئی ہے, بہت سارے حقوق ان کو دیے گئے لیکن عمل درآمد ان پہ نہیں ہوتا. اب تو سوال اس وقت لوگ یہ اٹھا رہے ہیں سونیا کہ جب
حکومت دیانتداری سے بیٹھ کے سوچے گی کہ ہم نے لوگوں کے حقوق کیسے دینے ہیں، لوگوں کو تسلی کیسے دینی ہے، پھر یہ لوگوں مسائل کو آپ مین کہہ رہے ہیں دھارے میں حل ہو کیسے لے کے آنا ہے، تو ظاہر ہے مسائل کی طرف ہم جانا شروع ہو ٹھیک ہے، جائیں ایک گے، حل کی مختصر طرف۔ بریک کے لیے ناظرین کہا جا رہا ہے بریک پر جائیں گے، ایک بریک کے بعد اسٹے ٹیون۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین، پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں بلوچستان عوامی پارٹی سے سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ انوار الحق کاکڑ صاحب، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بلوچستان کی ترقی کے حوالے سے بڑے دعوے کیے جاتے رہے، بڑے نعرے لگتے رہے، لیکن پریکٹیکلی کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ہم نے دیکھا کہ ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے یہ انیشیٹو لیا ہے ناراض لوگوں کو منانے کا، وہاں پر ترقیاتی پیکیجز بھی اناؤنس کیے جا رہے ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو یہ حکومت کر پائے گی؟ کتنا چیلنجنگ ہے یہ گورنمنٹ کے لیے؟ دیکھیں، اس میں ایک تو پرائم منسٹر کے اس اعلان کے ساتھ جو ہے نا انٹینشن آف دا اسٹیٹ کلیئر ہوتی ہے کہ پاکستان کی ریاست بات چیت میں، مذاکرات میں، ڈسپائٹ ان کی ایسی گھناؤنی اور جو تخریب کارانہ کاروائیاں ملیٹنٹس نے وہاں پہ کی ہیں، عام لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں جس میں مزدور، نائی، دھوبی، لائر، ٹیچر، کوئی ایسا طبقہ، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ان کے لوگوں کی جو شہادتیں ہیں ان کو اگنور کرنا یا ان کو بلانا یا ان کو چھوڑنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کی ایک انتہائی پروفاؤنڈ اور میچور پوزیشن آئی ہے کہ ایک اپرچونٹی ضرور دینی چاہیے۔ کل کلاں کو یہ بات نہ آئے کہ پاکستان کی ریاست تو ایسی ہے جو ماں سوائے طاقت کی کسی اور شے پہ یقین ہی نہیں رکھتی۔ کتنی سکسیسفل ہوگی کتنی نہیں ہوگی یہ قبل از وقت ہے کہنا، لیکن موقع دینا جو ہے نا وہ میگنیمنٹی شو کرتی ہے ریاست کی، کہ وہ چاہتی ہے کہ کچھ ٹولز دوسرے بھی ان کو بھی اپلائی کیا جائے تاکہ چلے کاکڑ صاحب، یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ ایک فیصلہ ریاست نے کیا، کم از کم کوئی ایفرٹ، کوئی انیشیٹو تو لیا گیا، اور اچھی بات ہے۔ اس میں آج گورنر بھی چینج ہو گئے ہیں، زین بگٹی کو بھی انہوں نے لے لیا، عہدہ دے دیا فیڈرل منسٹر کا کہ وہ بات چیت کریں گے۔ عام طور پر لوگ سوال کرتے ہیں، اور یہ فواد چوہدری صاحب بھی سوال پوچھا گیا، تو انہوں نے کہا کہ جی ہم دیکھیں گے کن گروپوں سے بات کرنی ہے، خاص طور پہ جن کے لنکس انڈیا کے ساتھ یا اور ملک دشمن طاقتوں کے ساتھ ہیں ان سے بات نہیں کریں۔ سوال کاکڑ صاحب یہ ہے کہ یہ کیسے پتہ چلے گا کون کس کے ساتھ کھڑا ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ کتنے زیادہ گروپس ہیں وہاں پہ جن سے بات کی جا سکتی ہے؟ ون مین شو والے بھی بہت سارے ہوں گے اس میں۔ بالکل درست اپروچ ہے یہ۔ میں سمجھتا ہوں دیکھیں بلوچستان کے اندر بی ایل ایف، بی ایل اے، یو بی اے، بی آر اے، لشکر بلوچستان، یہ برامدق بگٹی صاحب، جاوید مینگل صاحب، ڈاکٹر اللہ نظر صاحب، ہیربیار مری صاحب، مہران مری صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جو ان مختلف گروپوں کو سفیر ہیڈ کر رہے ہیں۔ ٹھیک، وہ تمام کے تمام جو ہے نا یہ لوگ وہ ہیں جو کہ ڈائریکٹلی وائلنس میں انوالو ہیں، جنہوں نے را کے ساتھ اپنی ایفیلیشنز پہ تفاخر کے انداز میں بیان مختلف سٹیجز پہ کیا ہے۔ ان کے ہاتھ میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کے معصوم شہریوں سے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ خان افقلات صاحب ہیں جو کہ ایک ویو رکھتے ہیں، لیکن ان کا ڈائریکٹلی ابھی تک وائلنس میں ہمیں کوئی ایویڈنس سامنے نہیں آیا، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نان وائلنٹ اینٹی ہے۔ ٹھیک ہے، وائلنٹ اینٹی کے لوگ بھی اگر وہ چینج آف ہارٹ ان کی طرف سے ہوتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو رجوع کرنا چاہیے، تو یہ انیشیٹو ان کی طرف سے آنا چاہیے، یہ ریاست کی طرف سے نہیں جائے گا۔ صحیح، جو اپنے کبھی عمل میں گندے عمل میں انوالو ہیں ان کو ریئلائز کرنا ہوگا نا۔ آپ خدا کے ہاں بھی یہ قانون ہے، ریاستوں میں بھی یہ قانون ہے۔ کولمبیا جیسی گئی گزری ریاست میں پاولو اسکوبار کو جب وہ اس کے ساتھ ریاست ہے وہ جب نیگوشیٹ کر رہے تھے تو انہوں نے اس کو کہا کہ ایک منیمم لیول آف کرائم جو ہے وہ کنفیس کرنا ہوگا، تمہیں جیل جانا ہوگا۔ ایسے نہیں ہے کہ بس الیگزینڈر دی گریٹ کی طرح ٹرائمفنٹ انداز میں واپس لوگوں کو لایا جائے، نہ میرے خیال میں حکومت کی یا ریاست کی اس طرح کی کوئی سوچ ہے۔ وہ انفارمڈ ڈیسیجن ان کا ہوگا، اور اس انفارمڈ ڈیسیجن میں I'm sure پرائم منسٹر صاحب کو ایک بہت کوالٹیٹیو انپٹ مل رہی ہے۔ ایک اور چیز جو انٹرنیشنل سطح پہ بہت عرصے سے کہی جا رہی ہے اور بڑی حد تک صحیح بھی ہے کہ جس طریقے سے کہا جاتا ہے کہ جی سیکورٹی ایجنسیز انٹرنیشنل لیول کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ درجن بھر کے قریب ہیں، وہ بیٹھی ہیں ان کے لوگ،
डायरेक्टली सपोर्ट करते हैं, ट्रेनिंग, पैसा, ये वो। सवाल ये है कि जो पैसा ले के मुल्क के ख़िलाफ़ जो काम कर रहे हैं, क्या उनसे बातचीत करनी चाहिए? मेरी ज़ाती राय में कतन नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। और मेरी असेसमेंट ये है कि जब भी इस तरह की इनिशिएटिव लिया गया माजी में भी, वो कामयाब भी नहीं हुआ। बालाज मरी साहब 2002 के इलेक्शन में उनको पाकिस्तान की जितनी भी डीप स्टेट को लोग एक्यूज़ करते हैं, कहते हैं कि जी फ़ौज रुकावट है, यही फ़ौज उनसे राब्ता करके उनको वापस लेकर आई, उनको एक सूबाई असम्बली का मेंबर बनवाया गया और उसके नतीजे में उन्होंने BLA के कैंप्स वहाँ पे रन किए और जितने भी आज मास्टर ट्रेनर्स हैं वो वहीं से निकल कर आए। सही। और भी मैं कई मिसालें दे सकता हूँ। ठीक है। अच्छा काकर साहब, बलूचिस्तान में एहसास महरूमी की बहुत सारी वजूहात समझी जाती हैं। तो तालीम का ना होना, बुनियादी सहूलियात का ना होना, और ज़ाहिर है हमेशा से कहा जाता है कि दूसरे सूबों को जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है हमेशा से ही, क्या हमें पाकिस्तान से ही अगर देखें तो बलूचिस्तान को हमेशा से इससे महरूम रखा गया है। अब की बार हुकूमत जो पैकेजेस अनाउंस करने जा रही है, फिर उसके बाद देखें CPEC जो एक गेम चेंजर समझा जाता है, इस सब के बाद आपको क्या लगता है, कितनी उम्मीद है कि बलूचिस्तान के लोगों का एहसास महरूमी जो है वो खत्म हो जाएगा, और किस हद तक गुर्बत में, तालीम में और बुनियादी सहूलियात का हमेशा से जो रोना रोया जा रहा है इसमें बेहतरी आएगी? देखिए, दो नुक्ते जो है ना इंतहाई अहम है। एक, एहसास महरूमी को वायलेंस के साथ डीलिंक कर दिया। ये पाकिस्तान की जितनी रूरल पॉपुलेशन है वो महरूम ही है, किसी में एहसास कम है, किसी में एहसास ज्यादा है। ऐसा नहीं है कि वज़ीरिस्तान के लोग या मोमंद के लोग या मुसाखेल के लोग, उसी बलूचिस्तान के जो अजला हैं जिनमें पश्तून आबादी ज़्यादा है, वहाँ पे ये इंसर्जेंसी क्यों नहीं चल रही है? महरूमियत मोर और लेस वही है। बहुत सारे बलोच अजला हमारे हैं, जिस तरह जाफराबाद, नसीराबाद, जो एग्रीकल्चरल बेस्ड कैनाल एरियाज हैं, वहाँ पे क्यों इंसर्जेंसी नहीं हो रही है? वो भी बलोच है, लेकिन वहाँ पे नहीं पनप रही। तो अर्ज मेरी ये है कि एक तो डी लिंक किया जाए वायलेंस को विक्टिमहुड के कार्ड से, मेरे ख्याल। ठीक है, ठीक है। दूसरा, रियासत का जो पैराडाइम है डेवलपमेंट का वो दुरुस्त नहीं रहा है, वो अर्बन सेंटर रहा है। पाकिस्तान ने कराची डेवलप कर लिया, पिंडी डेवलप कर लिया, क्वेटा डेवलप कर लिया, पेशावर डेवलप कर लिया, लेकिन जो रूरल पाकिस्तान या पेरिफेरी थी वो रह गई है। असल में जो इन्वेस्टमेंट करनी है वो हमने अब पेरिफेरी में करनी है, जो उनके लैंड मास में करनी है, एडेड वैल्यू वहां लेकर आनी है, ह्यूमन रिसोर्स में वहां पे करनी है। इससे पाकिस्तान खड़ा होगा। पाकिस्तान की अगर ग्रोथ बढ़नी है, पाकिस्तान की GDP बढ़नी है, पाकिस्तान ने किसी मकाम पे आना है, तो वो महज शहरों के बलबूते पे नहीं आएंगे। शहर अपनी जगह अहम है, लेकिन हमारी पेरिफेरी को उठाना होगा। एक चीज़ काकड़ साहब जिस पे लोग बात करते हैं, जहाँ तक रियासत की जिम्मेदारी है, कितनी पूरी कर रही है, कितनी और करने की जरूरत है, वो एक अलग बात है। एक बात लोग कहते हैं कि जी सियासी जमातें, सियासी लीडरों का भी बहुत बड़ा कसूर है। वो लोग कहते हैं कि जी बताएं, नवाज शरीफ साहब कितनी दफ़ा कोयटा गए हैं, जरदारी साहब कितना बार गए हैं, PTI के चले इमरान खान साहब कितना बार। वो कहते हैं कि जी उन्हें लगता है कि जी शायद सियासी तौर पे इतना फ़ायदा नहीं है, वहाँ से सीटें नहीं मिलती, वहाँ से इतने बड़ा है नहीं कि जो जिसको आप कह सकें कि आपको हुकूमत बनाने में कामयाबी मिले, इसलिए उनको इग्नोर करते हैं। ये कितना क्रिमिनल है आपके ख्याल में? कितना ये ज़्यादती वाली बात है कि इस बुनियाद पर आप माना जाएँ कि आपका सियासी स्टेक वहाँ पर इतने ज़्यादा नहीं है? ये 100% दुरुस्त बात है, और इसमें मुझे क्रेडिट करंट प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब को देने दें। ठीक, कि सबसे ज़्यादा 3 सालों के दौरानिए में बलूचिस्तान के दौरे इमरान खान साहब ने किए। ठीक है। और ज़ियारत तशरीफ़ लाए हैं, कोयटा आए हैं, ग्वादर कई मरतबा गए हैं, और इससे पहले तो बिल्कुल ही एक डिसअबेंडन करने वाली अप्रोच थी। देखें, जब यहाँ पे सूबाई असम्बली की सीटें बढ़ाई जा रही थी, हम जैसे कुछ लोग बार बार तमाम सियासी जमातों को यही अर्ज कर रहे थे कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल फेडरेशन में, उसके फेडरेशन के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में, नेशनल असेंबली में अगर आप स्पेशलाइज्ड सीटें बढ़ा देंगे और लेट से 30 के करीब हमारे अजला हैं और हर ज़िले को एक कौमी असम्बली की सीट अगर दी जाए तो एक बहुत बड़ा स्टेक होगा किसी भी फ्यूचर डिस्पेंसेशन में, पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन में पाकिस्तान के। तो लोग बलूचिस्तान को कोई इग्नोर नहीं करेगा। लेकिन बदकिस्मती से किसी सियासी जमात साहब ये बात लोग कहते हैं कि गौर नहीं हमारे मुल्क में फ्यूडलिज्म
ट्राइबलिज्म जो है ना इसने बड़ा गर्क किया। हमारे ख़ास तौर पे 70% इलाके चाहे किसी सूबे में हो, वो कहते हैं ना वो तालीम देने देते हैं। बलूचिस्तान पे ख़ास तौर पे वहाँ पे जो सरदार हैं उनके बारे में कहा जाता है सरदारी ख़तरे में पड़ जाएगी, स्कूल नहीं बनने देते, हेल्थ के प्रोजेक्ट नहीं आने देते। आपके ख्याल में ये फ्यूडल सिस्टम हिंदुस्तान ने फ़ौरन ख़त्म कर दिया था आज़ादी के बाद? मुझे याद है 1954 में ये बांग्लादेश ने ख़त्म कर दिया था, हमारे यहाँ ये फ्यूडल सिस्टम क्यों नहीं ख़त्म हो रहा? देखिए कोई दो राय इसमें नहीं है। जब तक सोशल स्ट्रक्चर और सोशल चेंज के जो एजेंट हैं ये अगर अपने दुरुस्त सिमत में काम नहीं करेंगे तो डेमोक्रेटिक एक्सपीरियंस या जमहूरी निज़ाम वो डिलीवरी दे ही नहीं सकती। ठीक कह रहे हैं। अगर यूरोप रेनेसांस के बाद अपने उस नाइटहुड और फ्यूडल स्ट्रक्चर में रहता तो क्या वेस्टमिनिस्टर मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी मिलती? क्या फ्रेंच रेवोल्यूशन उसके नतीजे में आंसियान रजीम को इसीलिए ख़त्म किया गया कि जो ओल्डर रजीम थी उसके साथ नई दुनिया नए दौर के लोग नहीं चल सकते। सही, उस पूरे सोशल ऑर्डर को वायलेंटली एलिमिनेट किया गया, लेकिन तब्दीली उसके बगैर नहीं हो सकती। ठीक। तो सोशल आपको उम्मीद लगते सोशल हैं कि स्ट्रक्चर, जो प्राइम मिनिस्टर ने इस वक्त जो इनिशिएटिव लिया है इसके कोई फवायद नजर आएंगे? देखिए मेरी नाचीज़ राय है कि पाकिस्तान के पास एक बेस्ट ऑप्शन नॉन कन्वेंशनल पॉलिटिकल लीडरशिप इमरान खान साहब की सूरत सही। ठीक है, आप पूरी उम्मीद है इस सवाल अगर ये भी खुदा ना ख्वास्ता नाकाम हुआ तो फिर संजीदा मसला है, संजीदा मसला है। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब हमारे साथ मौजूद। ये था हमारा आज का प्रोग्राम के हवाले से फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।